पाकिस्तान बदकिस्मती से वो मुल्क है जहाँ दुनिया में फीकस तेल की खपत सबसे ज़्यादा है। इंग्लैंड का एक आदमी सालाना 6 लीटर खुर्दनी तेल इस्तेमाल करता है, हमारा इस्तेमाल हो चुका है 24 लीटर। इंडिया में जो है जैतून उनके प्राइम मिनिस्टर लेके आए थे इसराइल से। पाकिस्तान का जो इम्पोर्ट बिल है उसमें जो तीसरा सबसे बड़ा नंबर है वो पाम ऑयल का है। क्या हम अपना ये इम्पोर्ट बिल कम कर सकते हैं? पाकिस्तान में जंगली जैतून के कोई 8.5 करोड़ दरख्त मौजूद हैं। वो जो फल लगे हुए ज़ाया हो रहे हैं ना, आवाम को अलाउ कर दें कि ठीक है जी, इससे इस्तेफादा करें। अगर गवर्नमेंट का इम्पोर्ट बिल कम होगा तो किसको फ़ायदा होगा। जैतून में इतना पोटेंशियल है कि जो पाकिस्तान का एडिबल ऑयल का इम्पोर्ट बिल है, इसको सिग्निफिकेंटली रिड्यूस किया जा सकता है। कि जो जंगली जैतून का जो फल है उससे पाकिस्तान में तेल नहीं निकाला जाता था। इंतहाई हाई क्वालिटी ऑयल है। ये हारून रशीद साहब, कामरान खान साहब, उन्होंने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। इनको अगर मालूम नहीं था पाकिस्तान में जैतून का कितना पोटेंशियल है, फिर आम आदमी को क्या पता होगा। स्पेन जो है वो हर साल $4.5 बिलियन का ऑलिव ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं, नंबर 1 कंट्री है। इटली जो है वो कोई तकरीबन $1.5 अरब का एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते। जो कुदरती तो अब लगे हुए उनसे ऑयल निकाल लें। पाकिस्तान में जो काबिल काश रकबा है वो स्पेन से ज़्यादा है ऑलिव के लिए। दुनिया के बहुत बड़ी बड़ी लैब से टेस्ट हुए हैं। पाकिस्तान का जो ऑयल है ना, इनमें और स्पेन के उसमें कोई फ़र्क नहीं है। एवाकाडो दुनिया का महंगा तरीन एडिबल ऑयल है। मरी में एक इदारा है पंजाब गवर्नमेंट का, उसमें 1955 में एवाकाडो के पौधे मंगा के लगाए गए थे। वो अमेरिका से आए थे। 100 से ज़्यादा दरख्त लगे हुए हैं, तो सैकड़ों मन फल आ रहा है। उस दीवार के बाहर किसी को नहीं पता कि इस हिल फ्रूट स्टेशन में एवाकाडो हो रहा है। ये कसूर है हमारे ज़राई माहिरीन का, हमारी हुकूमतों का। पाकिस्तान में गंदम के काश्तकार इस वक्त बहुत परेशान हैं क्योंकि उनकी मेहनत वसूल होने के आसार नज़र नहीं आ रहे। मगर इसी मुल्क में कुछ काश्तकार ऐसे भी हैं जो बहुत खुश हैं, बल्कि उनकी पाँचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में हैं। ये वो काश्तकार हैं जिन्होंने इस साल जैतून काश्त किया था। जैतून एक ऐसी फसल है जिस पर अगर हुकूमत और हमारा निजी सेक्टर तवज्जो दे तो हमारे इम्पोर्ट बिल में अच्छी खासी कमी आ सकती है। ये सब कैसे मुमकिन हो सकता है, आज इसी पर बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फयाज़ आलम साहब, जो जैतून की काश्त के एक्सपर्ट समझे जाते हैं और पाकिस्तान में काफ़ी खिदमात हैं इनकी इस सेक्टर में। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ़याज़ आलम साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले तो आप अपना तारुफ़ इन शॉर्ट ख़ुद बता दें और आपकी जो है क्या खिदमात हैं जैतून की काश्त के हवाले से पाकिस्तान के लिए। बेसिकली तो एक मेडिकल डॉक्टर हूँ। 1991 में मैंने कराची के सिंध मेडिकल कॉलेज से MBBS किया था। तो मुख्तलिफ़ NGOs के साथ मैं वाबस्ता रहा हूँ और आजकल मैं दुआ फाउंडेशन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। और जहाँ तक मामला जैतून का है, तो उससे पहले असल में देखिए, बेसिकली 2015 में हम लोग थरपाकर, तो मैं 98 से जा रहा था नेमतुल्लाह साहब के साथ। लेकिन 2014 के में जो ड्राउट आया, उसके बाद फिर मुझे लोगों ने इनवाइट किया कि आप आएँ देखें आके। वहाँ पर हमने जो DHQ हॉस्पिटल है वहाँ का, वहाँ NICU बनाया था। आपको याद होगा कि 2014 में ना छोटे नौमालूद बच्चों की अमवात की खबरें आ रही थी, तो वहाँ NICU नहीं था, जो इंटेंसिव केयर का होता है इलाज। तो मैंने वहाँ जाके डेवलप किया, बनाया उसको। उसके बाद 2015 से फिर हमें अंदाज़ा हुआ कि भाई अगर हम आते जाते रहेंगे, कुएँ खुदवाएँगे, हैंडपम्प लगवाएंगे, तो इससे इनकी मईशत तो ठीक नहीं होगी। तो हमने फिर मईशत के हवाले से गौर करना शुरू किया और अंदाज़ा हुआ कि अगर ज़राअत पे काम करें हम और मुख्तलिफ़ NGOs, न सिर्फ हम बल्कि और भी लोग, तो यहाँ के लोगों के माशी हालात बेहतर हो सकते हैं। 2015 के सितंबर में हमने ज़मीन के पानी से एग्रीकल्चर का पहला प्रोजेक्ट वहाँ पे किया और अल्हम्दुलिल्लाह जिन लोगों को प्रोजेक्ट लगा के दिया वो आज माशी तौर पे बहुत बेहतर हो गए। तब से आज तक हम वहाँ 60 से ज़्यादा एग्रो फार्म बना चुके हैं और ये सिलसिला चल रहा है। तो उसके बाद लेकिन 2018 में जो है, देखें अब क्योंकि मीडिया का, सोशल मीडिया का बड़ा एडवांटेज है, तो मैं इसका एक बहुत बड़ा क्रेडिट जो है ना सोशल मीडिया को भी देता हूँ। 2018 में जो है मैंने यूट्यूब पे और वेबसाइट्स वगैरह पे, गूगल पे देखा कि हमारे पड़ोसी मुल्क में जो राजस्थान का इलाका है, जो थरपारकर है, जो 80% थरपारकर तो इंडिया में है, वहाँ पर एग्रीकल्चर पे बहुत काम हो रहा है और मुख्तलिफ़ चीज़ें वहाँ लग रही हैं। ज़मीन से पानी भी निकालते हैं और एक नहर भी वहाँ आई हुई है। तो हमने सोचा कि क्यों ना पाकिस्तान में ये काम किया जाए। तो इंडियन बॉर्डर के साथ एक गांव है, थरपारकर की आबादी के लिहाज से दूसरी बड़ी तहसील है डाहली। वहाँ बिल्कुल इंडियन बॉर्डर, यानी ऐसा है कि आप 2 मिनट चलें तो बॉर्डर आ जाता है, ठीक है। वहाँ एक साहब की ज़मीन थी, वहाँ हमने बोर करवाया, कोई 500 फीट का बोर था वो, एक बहुत बड़ा टैंक बनाया
اور ہم نے ان سے کہا کہ بھئی آپ روایتی فصلوں کے ساتھ ساتھ ہم یہاں کچھ پھلوں کے درخت لگائیں گے۔ اس وقت جو ہے نا میں نے وہاں کھجور کے درخت لگائے۔ آپ حیران ہوں گے، لوگ بھی حیران ہوتے ہیں کہ تھر پارکر جو ہزاروں سال پرانا صحرا ہے، آپ نگر پارکر چلے جائیں تو اس میں نا جین کے مندر ہیں جو 5-5 6 ہزار سال پرانے ہیں۔ اس ہزاروں سال پرانے صحرا میں کبھی کسی نے کھجور کا ایک درخت بھی نہیں لگایا تھا، جبکہ دنیا کو پتہ ہے کہ کھجور تو صحرائی درخت ہے۔ لیکن انفارچونیٹ ہے، اب کیا وجہ رہی اس پہ تو تحقیق میں نہیں کر سکتا، کوئی تبصرہ بھی نہیں کر سکتا، لیکن جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ تھر پارکر کے 20,000 مربع کلومیٹر کے صحرا میں کبھی 2018 کے پہلے، ہمارے سے پہلے کبھی کسی نے کھجور کی کاشت کا تجربہ نہیں کیا تھا۔ ہم نے خیرپور سے درخت لگائے، کوئی ہم لے کر آئے وہاں سے، کوئی 150 کے قریب پودے تھے، وہ ہم نے لگا دیے۔ اس کے علاوہ ہم نے بیر کے پودے لگائے وہاں پر، ہم نے انار کے پودے لگائے اور زیتون کے پودے لگائے، کیونکہ انڈیا میں جو ہے وہ زیتون ہو رہا تھا، ان کے پرائم منسٹر لے کے آئے تھے اسرائیل سے، اور وہاں بہت بڑے پیمانے پہ راجستھان میں زیتون ہو رہا تھا، اور یہ سب موجود ہیں یوٹیوب وغیرہ پہ۔ تو ہم نے اسلام آباد کے ایک نرسری سے پودے منگوائے، 100 پودے اور زیتون لگا دیا۔ میرپور خاص سے انار کے پودے لگائے، انار لگا دیا۔ الحمدللہ 2020 میں کھجور پہ پھل آ گیا۔ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز بن گئی کہ بھئی تھر پارکر میں کھجور کے، اور اس وقت ماشاءاللہ ہمارے کئی پروجیکٹس پہ کھجور کے درخت لگے ہوئے ہیں، آج کل بھی ان میں پھل آیا ہوا ہے، اور لوگ حیران ہوتے ہیں، وہاں کے مقامی لوگ۔ مجھے ارباب غلام رحیم صاحب نے کہا کہ یار میں خود چیف منسٹر رہا ہوں، لیکن ہمیں بھی اندازہ نہیں تھا یہ کھجور یہاں ہو سکتا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے وہ ہو گیا۔ زیتون کے بارے میں مجھے زیادہ معلومات نہیں تھیں، سوائے اس کے کہ بھئی انڈیا کا راجستھان میں ہو رہا ہے اور پاکستان میں چکوال وغیرہ میں ہوتا ہے۔ اگین پھر سوشل میڈیا کا میں شکر گزار ہوں۔ ہوا یہ کہ 2020 میں نے یوٹیوب پر ایک ویڈیو دیکھی۔ وہ ویڈیو یہ تھی کہ لوور دیر ضلع جو ہے اس کے ایک گاؤں کے اندر جنگلی زیتون کے درختوں پر لوگوں نے گرافٹنگ کروائی ہوئی تھی، پیوند کاری، اور اس میں وہ کئی طرح کا زیتون اس میں لگا ہوا تھا۔ وہ پشتو میں ویڈیو تھی بیسیکلی، لیکن اس پہ انگلش سب ٹائٹل آ رہا تھا۔ میں نے وہ ویڈیو دیکھی، میں پھر وہاں گیا، اور وہاں جب میں یہ نظر آیا، پھر میں نے پڑھائی کی، ظاہر ہے انٹرنیٹ پہ اب تقریباً سارا مواد مل جاتا ہے، تو مجھے یہ انکشاف ہوا کہ پاکستان میں KPK میں، کشمیر میں، پنجاب کے بعض علاقوں میں، مری وغیرہ میں، اور بلوچستان میں جنگلی زیتون کے کوئی 8.5 کروڑ درخت موجود ہیں، جن پہ بعض علاقوں میں، دیر میں، باجوڑ میں، ایبٹ آباد وغیرہ میں، اور بلوچستان کے بعض علاقوں میں گرافٹنگ ہو رہی ہے۔ وہ بہت کامیاب ہے گرافٹنگ۔ تو میں نے اس کی ایک ویڈیو بنائی، وہ ویڈیو ہو گئی وائرل۔ گرافٹنگ کا مطلب کیا ہے؟ اچھا، گرافٹنگ دیکھیں، پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جی جنگلی زیتون اور کلٹیویٹڈ زیتون کا فرق بتا دیا جائے۔ دیکھیں، جس طرح پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کے بچپن میں، ہمارے لڑکپن میں جو ہے چھوٹے چھوٹے بیر ملتے تھے، یہ اسکولوں کے باہر دیکھیں لال رنگ کے بیر آتے تھے، اور اب آپ دیکھتے ہیں کہ اتنے بڑے سائز کا بیر آتا ہے۔ وہ بیر کہلاتے تھے جنگلی بیر، ٹھیک ہے۔ یہ والے بیر کہلاتے ہیں صوفی بیر یا قلمی بیر۔ ایگزیکٹلی یہی ہوتا ہے کہ جنگلی زیتون وہ ہے جو قدرتی طور پر صدیوں سے درخت لگے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے ان علاقوں میں 2 اقسام کے جنگلی زیتون کے، جن کو پتوں سے ہم سب پہچانتے ہیں کہ بھئی یہ فلاں قسم ہے، یہ فلاں قسم ہے، یہ صدیوں سے خودرو، جس طرح اور ہے نا جنگل میں بے شمار طرح کے درخت لگے ہوئے ہیں، چیڑ کے ہیں، دیودار کے ہیں، دوسرے ہیں، اسی طریقے سے جنگلی زیتون کے بھی کروڑوں درخت صدیوں سے لگے ہوئے ہیں۔ ان میں چھوٹے سائز کا پھل آتا ہے، وہ ہوتا زیتون ہی ہے، اولیو ہے، لیکن وہ پھل کا سائز سے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جنگلی ہے، قدرتی ہے، کسی نے لگایا نہیں ہے۔ اور وہ جو یورپین اولیو کہلاتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہزاروں سال سے اس پہ قلم کاری ہوئی، ان جنگلی زیتونوں پہ قلم کاری کی گئی، جو پیوند کاری جسے کہتے ہیں۔ جس طرح ہمارے آم ہوتا ہے، آم کے بھی ایک آم ہوتا ہے کھٹا سا، دوسرا جو بیج سے لگتا ہے، ایک وہ ہے جو جناب قلم سے لگتا ہے، اور یہ ساڑھے سندڑی اور سب وہی ہے نا۔ تو زیتون کا معاملہ بھی یہی ہے، جنگلی زیتون کے درخت پر اس کی شاخیں کاٹ کر ہر شاخ پہ 2 قلمیں لگا دی جاتی ہیں، اتنی بڑی، کلٹیویٹڈ زیتون کی۔ اس کے بعد وہ درخت ہو جاتا ہے کلٹیویٹڈ، اور اس پہ آپ چاہیں تو مختلف طرح کے 25-30 طرح کے جو ہے نا زیتون کے آتے ہیں، پاکستان میں درخت لگے ہوئے ہیں، وہ تمام اقسام گرافٹ ہو سکتی ہیں، ہو چکی ہیں، اور ماشاءاللہ بہت پھل آ رہا ہے ان پر۔ ایک درخت پہ جب گرافٹنگ کر دی جاتی ہے تو اس کے 4 سال بعد اسے پھل آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے بیسیکلی گرافٹنگ۔
اور یہ گرافٹنگ جو ہے نا پاکستان میں ہو رہی ہے. تو وہ جو میں نے ویڈیو بنائی نا، اصل میں دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ ہمارا ظاہر ہے زیتون تو ایک ایگریکلچر کے پروڈکٹ ہے نا. ایگریکلچر کے ماہرین سے مجھے یہ شکوہ ہے، اور ہم سب کو یہ شکوہ کرنا چاہیے، وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، بہت قابل قدر لوگ ہیں. وہ بات کرتے ہیں ٹیکنیکل زبان میں، وہ مخاطب کرتے ہیں کسانوں کو. میں نے مخاطب کیا عام آدمی کو پاکستان کے. مثال کے طور پہ دیر میں ایک عام آدمی رہ رہا ہے، میں نے اسے بتایا کہ بھائی فلاں علاقے میں جو ہے نا جنگلی زیتون کے درخت ہیں. اس نے کہا میرے علاقے میں بھی ہے، ہمارے علاقے میں بھی ہے، تو کروڑ ہیں. یعنی کہ آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ قدرتی طور پر یہ تقریباً 8 کروڑ درخت جو ہیں زیتون کے ہمارے پورے پاکستان میں موجود ہیں، مگر ہمیں اور ہماری عوام کو اور گورنمنٹ کو علم ہی نہیں تھا کہ ان کے اوپر جو پودا اگتا ہے وہ زیتون ہے اور ہم اس سے آئل نکال سکتے ہیں یا اس کو استعمال میں لے سکتے ہیں، اور وہ سالوں سے ضائع ہوتا چلا آ رہا تھا. تھوڑے سے لوگوں کو علم تھا، جو ایگریکلچر سائنٹسٹ ہے ظاہر ہے ان کو معلوم تھا، باٹنی والوں کو معلوم تھا، عوام کو معلوم نہیں تھا، اور عوام کے ساتھ ساتھ سیاست دانوں کو بھی معلوم نہیں تھا. دیکھیں یہ بڑی بدقسمتی ہے، ہمارے ہاں جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کا ایگریکلچر میں بہت لمیٹڈ انٹرسٹ ہے. میری جو ویڈیو وائرل ہوئی وہ تھی دیر کے علاقے کی. دیر کے علاقے سے ہمارے سراج الحق صاحب جو جماعت اسلامی کے امیر ہیں، وہ ان کا علاقہ ہے. وہ خود 2 دفعہ منسٹر رہے تھے، لیکن ان کو بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ بڑے بڑے جو 100 فٹ 20 فٹ 50 فٹ کے درخت ہیں یہ ہیں کس چیز کے. اچھا وہاں کے پی کے میں تو دیکھیں نا تقریباً ہر پارٹی کی حکومت رہی ہے، پیپلز پارٹی، ANP، نون لیگ، قاف لیگ، فوج کی حکومت، ہر حکومت رہی ہے نا، MMA رہی ہے. لیکن 2020 سے پہلے کتنے لوگ جانتے تھے کہ یہ کہو جسے کہتے ہیں اور یہ جو جنگلی زیتون ہے یہ کون سے درخت ہیں، ان سے کیا استعمال، کسی کو معلوم نہیں تھا. یہ مطلب میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں، کیونکہ جب یہ میری ویڈیوز وائرل ہوئی تو پاکستان کے بہت سینئر صحافی ہارون رشید صاحب، انہوں نے مجھے اپنے پروگرام میں بلایا، مجھے کامران خان صاحب نے بلایا. اب دیکھیں یہ بہت معتبر بہت بڑے صحافی ہیں نا، ان کو اگر معلوم نہیں تھا کہ جنگلی زیتون کیا ہوتا ہے اور گرافٹنگ کیا ہوتی ہے اور پاکستان میں زیتون کا کتنا پوٹینشیل ہے، پھر عام آدمی کو کیا پتہ ہوگا. تو یہ بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے. اور اس میں جو خاص بات ہے نا، جو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے جو ہمارے ادارے ہیں، جو ہماری حکومتیں ان تک، کہ دیکھیں یہ نقصان اس لیے ہوا کہ یہ درخت تھے نا یہ تھے جنگلوں میں. جنگلوں کا ایک الگ محکمہ ہے، فیڈرل گورنمنٹ میں بھی پروونشل وہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ کام تھا ایگریکلچر والوں کا. تو فارسٹ اور ایگریکلچر میں کوئی کوآرڈینیشن نہیں ہے. اس کوآرڈینیشن کا نقصان یہ ہوا کہ ایگریکلچر والا آدمی فارسٹ نہیں آتا، فارسٹ والا آدمی یہاں نہیں آتا. اچھا فارسٹ والا آدمی اگر ایگریکلچر میں نہ آئے نا تو کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن اگر ایگریکلچر سائنٹسٹ فارسٹ میں انٹرسٹ نہیں لے گا تو وہ نقصان ہوا جو زیتون کی شکل میں ہم دیکھ رہے ہیں. اچھا فیاض بھائی، پاکستان کا جو امپورٹ بل ہے اس میں جو تیسرا سب سے بڑا نمبر ہے وہ پام آئل کا ہے. ہم انڈیا اور چائنا کے بعد سب سے بڑے امپورٹر ہیں. پام آئل اور اس کے سیڈز جو ہیں وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں، اور یہ تقریباً بجٹ اس کا جو بنتا ہے وہ تقریباً $5 ارب کے ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو زیتون کی کاشت کر کے کیا ہم اپنا یہ امپورٹ بل کم کر سکتے ہیں؟ اتنا پوٹینشیل ہے اس کی کاشت میں؟ تو دیکھیے پوٹینشیل کا تو معاملہ یہ ہے نا کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، لیکن کچھ چیزوں کی ہمیں سمجھ ہونی چاہیے اور کچھ چیزوں پہ کام ہونا چاہیے. پاکستان بدقسمتی سے وہ ملک ہے جہاں دنیا میں فیکس تیل کی کھپت سب سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے. انگلینڈ کے لوگ پریشان ہیں اس بات سے کہ ان کا ایک آدمی سالانہ 6 لیٹر اپنا 6 لیٹر خوردنی تیل استعمال کرتا ہے، ٹھیک ہے. ہمارا استعمال ہو چکا ہے 24 لیٹر. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک چیز جو پاکستان امپورٹ کرتا ہے اور مقامی پیداوار صرف 12-13% ہے. یعنی ہم جو ایڈیبل آئل استعمال کرتے ہیں اس میں جو مقامی طور پہ ہم پیدا کرتے ہیں نا، کنولا ہے، سرسوں ہے، سن فلاور ہے، آلیو ہے، بنولا ہے، کپاس کا جو بیج ہوتا ہے، یہ ٹوٹل ملا کے ہم 12-13% آئل خود بنا رہے ہیں، خود پیدا کر رہے ہیں. باقی سارے کا سارا امپورٹ ہو رہا ہے. پام آئل ہے اور آئل سیڈز ہیں، سویابین ہے اور سن فلاور ہے، کنولا ہے. اور وہ قوم جس کے پاس ڈالر بھی نہیں ہے، معیشت خراب ہے، وہ 24 لیٹر پر کیپٹا ایڈیبل آئل استعمال کرتی ہے. تو پہلا کام تو یہ ہے کہ بھئی 10% 15% ہم استعمال کم کر لیں، اور ہر آدمی یہ کر سکتا ہے، ہر فیملی یہ کر سکتی ہے. تو اس بل میں خود بخود کٹ لگ جائے گا، اور یہ آج سے ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ زیتون میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ جو پاکستان کا ایڈیبل آئل کا امپورٹ بل ہے اس کو سگنیفیکنٹلی ریڈیوس کیا جا سکتا ہے. اب یہ کیسے ہوگا، اس کے 2-3 طریقے ہیں. ایک تو یہ تمام علاقوں میں جو پاکستان میں وہ علاقے جہاں زیتون لگ سکتا ہے، لگ رہا ہے، ان میں لوگ زیتون لگائیں، کیونکہ زیتون ایک انتہائی منافع بخش فصل ہے.
जैतून लगाने से एक दफ़ा आदमी लगाएगा, उसकी नस्लें जो है ना कई सौ साल तक उससे फ़ायदा उठाएंगी। तो अभी क्योंकि जैतून की पैदावार और काश्त कम है, 46,000 एकड़ के ऊपर जो है कोई 57 लाख 57 लाख दरख्त लगे हैं, लेकिन पोटेंशियल तो स्पेन से इटली से भी ज़्यादा है यहाँ पर, ठीक है। और वक्त के साथ साथ लोग अब इंटरेस्ट ले रहे हैं, ख़ासतौर पर पहाड़ी इलाकों में रहने वाले, बलूचिस्तान के, KPK के, कश्मीर में, वहाँ ग्राफ्टिंग भी हो रही है और वहाँ नए पौधे भी लग रहे हैं, लेकिन तादाद अभी कम है, इसमें इजाफे की शदीद ज़रूरत है। एक तो ये हो गया। दूसरा ये कि जो जंगली जैतून का जो फल है उससे पाकिस्तान में तेल नहीं निकाला जाता था। इस साल हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसकी अवेयरनेस क्रिएट की और हमारे एक साबिक़ सेक्रेटरी थे फूड सिक्योरिटी के, उन साहब को मैंने रिक्वेस्ट की कि सर ये जंगली जैतून में भी तेल होता है, मराकश वगैरह में हज़ारों साल से निकाला जाता है, तो आप इसके लिए कुछ एफ़र्ट्स करें। तो उन्होंने मशीनें भिजवाईं पेशावर में भी और बलूचिस्तान में भी। कैप्टन महमूद नाम था उनका। तो अल्हम्दुलिल्लाह तेल निकाला गया। उस तेल का हमने PCSIR लेबॉर्ट्री में भी टेस्ट करवाया और हमने यहाँ कराची यूनिवर्सिटी के फूड साइंस लेबॉर्ट्री में। इंतहाई हाई क्वालिटी ऑयल है और खुशखबरी यह है कि पेशावर में, बलूचिस्तान में वो तेल निकलना शुरू हो गया है, लोग अच्छा, निकलवा यानी रहे कि हैं। जंगली है, कुदरती तौर पर ये दरख्त हैं और इनका फल भी कुदरती तौर पर है, हमने इसके लिए कुछ नहीं किया। कुछ भी नहीं किया, ठीक है। हमने इस्तेमाल भी नहीं किया ना, यानी कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं किया, वाकई कुछ नहीं किया। यानी वो दरख्त सदियों से मौजूद थे, उन पे फल लगता था। मैंने एक एक दरख्त पे 200 और ये हमें पता 2020 में चला है जाके। सर पता पहले से था थोड़े लोगों को, थोड़े लोग जो साइंटिस्ट थे ना उनको मालूम था, लेकिन आवाम को पता चला मेरी वीडियो से या इंटरव्यू से या BBC पे जो खबरें, जो रिपोर्ट्स वगैरह आई, ये 2020 के बाद। तो सर ये जो 8 करोड़ आपने कहा कि दरख्त मौजूद हैं, अगर इनकी फसल ही हम सिर्फ ले लें, चलें मज़ीद ना लगाएं जो मौजूद हैं, तो ये तो मेरा ख्याल है अच्छा खासा हमारा इंपोर्ट बिल रिड्यूस हो सकता है पाम ऑयल। देखिए बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट फ़र्क बहरहाल नहीं पड़ेगा, लेकिन वक्त के साथ साथ देखिए ना, सिंपल सी बात यह है, स्पेन जो है वो हर साल तकरीबन कोई $4.5 बिलियन का ऑलिव ऑयल एक्सपोर्ट करता है, नंबर 1 कंट्री है। इटली जो है वो कोई तकरीबन $1.5 अरब का एक्सपोर्ट अपना जो कर रहे हैं ना, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम कम से कम पैदा तो कर सकते हैं, जो कुदरती तो अब लगे हुए उनसे ऑयल निकाल लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह देखिए खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान में जंगली जैतून से तेल निकलना शुरू हो चुका है, फ्रेश से भी, और एक बिल्कुल नई चीज़ जो शायद दुनिया में कहीं पे भी नहीं होती, शायद, वो ये है कि जंगली जैतून का जो खुश्क फल है ना, इसका हमने तजर्बा किया। वो फल हमने मंगवाया कोयटा से, उसमें से हमने एक आम एक्सपेलर मशीन से तेल निकलवाया, उसका टेस्ट करवाया। आप यकीन करें, इंतहाई स्टेबल ऑयल, इंतहाई ज़बरदस्त ऑयल, बिल्कुल मैच कर रहा था वो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल को। उसको हमने 4-5 दफ़ा फ्राइंग की है, उसमें कोई फ़र्क नहीं आया, उसकी स्टेबिलिटी शानदार है। उसमें हमने चिप्स तले और भी चीज़ें की, कोई जायके में फ़र्क नहीं, कुछ भी नहीं, बहुत ही शानदार तेल है वो। और मैं समझता हूँ कि इसी साल इंशाअल्लाह अब जब वो फल लगेंगे तो लोग, मकामी लोग 3-3, 4-4 लाख रुपए की मशीनें लगा लेंगे और इंशाअल्लाह बहुत बड़े पैमाने पे, देखें सिर्फ 5 करोड़ दरख्तों से वहाँ के मकामी लोग जो है ना फल तोड़कर, फल हासिल करके तेल निकालें, और एक एक दरख्त से 5 लीटर तेल भी निकल आए, जो आमतौर पर 10 लीटर 12 लीटर भी निकल सकता है, क्योंकि हमने जो तेल निकलवाया कराची में वो 15% था। यानी अगर कोई 100 किलो फल तोड़े तो उसमें से 15 लीटर ऑयल निकाल लेगा। खालिस तेल है, बिल्कुल ज़बरदस्त तेल है, उसमें कोई शक ही नहीं है, क्योंकि सबसे जो अच्छी लेबॉर्ट्रीज़ हैं PCSIR वगैरह, उन्होंने रेकमेंड कर दिया है कि हाँ जी ये बेहतरीन तेल है खाने का। तो आप समझ लें कि 25 करोड़ लीटर तेल जो है ना आपको हर साल जैतून का तेल मिल जाएगा। फिर पॉमेस अलग है उसमें से, ये पॉमेस उसमें से अलग है ना। इसके अलावा जो खल बच जाएगी ना, एक बहुत बड़ा पॉमेस में और वर्जन में ज़रा व्यूवर्स को बताइएगा कि इसमें क्या फ़र्क है, कि मतलब वर्जन कैसे बनता है, फिर पॉमेस होता है वो कैसे बनता है। देखिए दुनिया में 3 फल ऐसे हैं जिनसे तेल निकाला जाता है, ठीक है। एक ऑलिव है, सबसे ज़्यादा निकाला है, दूसरा एवोकाडो है, और तीसरा एक अफ्रीका में साफू नाम का एक फल होता है। तो इन 3 फलों के गूदे से वो तेल निकलता है, या आप समझ लें कि जी जूस हो गया उनका, फलों का जूस जो है ना, वो ये ऑयल, यानी ये 3 फल है और बाकी सीड्स से निकलता है हर चीज़ के। एक्स्ट्रा वर्जिन का मतलब ये है कि आपने जैतून का फल तोड़ा और 24 घंटे के अंदर उनको मशीनों में डाला, उसका जूस निकाल लिया। ऑलिव का जो ऑयल है वो ऑलिव के फल का जूस है, ये एक्स्ट्रा वर्जिन हो गया। ऑयल निकालने के बाद जो उसका खल बच गया, उस खल को कहते हैं पॉमेस, ऑलिव पॉमेस। उस पॉमेस को आपने एक मशीन में डाला,
सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन मेथड से आपने तेल निकाल लिया, वो भी तकरीबन 12% तेल निकल आता है उसमें से। वो तेल इस्तेमाल होता है, वो खाना पकाने के लिए बेहतरीन तेल है, पाकिस्तान में इंपोर्ट होता है और ये मिलता है बड़े मॉल वगैरह पे, ऑलिव पॉमेस ऑयल। तो ये 2 तरह के तेल ही दुनिया में राइज हैं। पाकिस्तान में आज के दिन तक ऑलिव पॉमेस से पॉमेस ऑयल नहीं निकाला जाता। इंशाअल्लाह अब निकाला जाएगा क्योंकि हमने इसकी काफ़ी अवेयरनेस दे दी है। अच्छा, यानी कि हम सिर्फ एक्स्ट्रा वर्जन ले लेते थे, उससे पॉमेस ज़ाया कर देते थे, बाकी फेंक दिया मतलब करते थे। अवेयरनेस नहीं थी हमें या टेक्नोलॉजी नहीं अवेयरनेस थी नहीं हमारे थी। देखिए, मैंने आपसे गुजारिश की ना कि पाकिस्तान में क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर और फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी ये मिल के काम नहीं कर रहे थे, तो उसका नुकसान हुआ। फिर फॉरेस्ट भी काम नहीं कर रहा था। फिर तीसरी चीज़ है जंगली जैतून का तेल। आज के दिन तक पाकिस्तान में जंगली जैतून के जो 8-8.5 करोड़ दरख्त हैं, उनके फलों से तेल नहीं निकाला गया था। इस साल निकाला गया है और अब इंशाअल्लाह सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो आप समझ लें कि हर साल अगर 25-30 करोड़ लीटर तेल जैतून का मिलना शुरू हो जाए तो उन मकामी लोगों को तेल ख़रीदने की ज़रूरत क्या है? वो अपने दरख्तों का तेल निकालेंगे। उस जिस तरह सरसों का तेल होता है ना, भाई किसान सरसों लगाता है, उस तेल को इस्तेमाल करता है। छोटा किसान गंदम लगाता है, गंदम को इस्तेमाल करता है। इसी तरीके से बलूचिस्तान में, KPK में, कश्मीर में, पंजाब के पहाड़ी इलाक़ों में लोग उन जंगली जैतून के दरख्तों के फलों से तेल निकालेंगे जो अल्लाह ताला ने उनको सदियों से दिए हुए हैं। उनको छोटी छोटी मशीनों में, वो मशीनें जिन पे सरसों का तेल निकलता है, उनमें आप डालें, तेल निकाल लें, उनको घर में इस्तेमाल कर लें, तो इंपोर्ट बिल तो खुद ब खुद कम हो जाएगा ना, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। मैं जब तेल नहीं ख़रीदूँगा, मैं अपना तेल खुद इस्तेमाल करूँगा, तो मुझे क्या ज़रूरत है। मगर फयाज़ भाई, इसमें एक मसला भी है ना। देखें, वो जंगल में जो पौधा लगा हुआ है वो मलकियत किसकी है? अगर मुझे नज़र आता है किसी जंगल में जैतून लगा हुआ है तो क्या मैं उसको तोड़ सकता हूँ? ये बिल्कुल लीगल तोड़ है? सकते हैं, बिल्कुल तोड़ सकते हैं। नहीं, वो तो नहीं, हुकूमत की गवर्नमेंट मलकियत। असल में देखें, गवर्नमेंट को ना थोड़ा सा, अव्वल बात तो ये कि क्या गवर्नमेंट दरख्तों को कटने से रोक पा रही है? नहीं पा रही है। वो जो फल लगे हुए ज़ाया हो रहे हैं ना, वो तो फल कोई नहीं खा रहा। तो भाई वो फल आवाम को अलाउ कर दें, ये ठीक है जी, इससे इस्तेफादा करें आप। फ़ायदा तो गवर्नमेंट को, अगर गवर्नमेंट का इम्पोर्ट बिल कम होगा तो किसको फ़ायदा होगा? गवर्नमेंट ही की ज़िम्मेदारी है फूड सिक्योरिटी, गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है महंगाई पे कम करना, तो वो गवर्नमेंट को तो खुशी खुशी अलाउ कर देना चाहिए। वो जंगल में वैसे भी देखें, लोगों के अपने ज़मीनों पे भी लगे हुए हैं और सरकारी ज़मीनों पे भी लगे हुए हैं, पहाड़ी इलाक़ों में। तो गवर्नमेंट को ना खुशी खुशी अलाउ करना चाहिए कि हाँ जी, आप कल से शुरू हो जाएंगे, हमारी जान छूट जाएगी, हमारा बिल कम हो जाएगा, हमारे डॉलर बच जाएंगे। और मैं आपको एक मिसाल दूँ, तुर्की में हो चुका है। तुर्की में 20-25 साल पहले एक पूरा इलाका था, पहाड़ी इलाका था, बैरन लैंड थी वो, वहाँ कोई दरख्त वरख्त नहीं थे। तुर्की की गवर्नमेंट ने मकामी लोगों से कहा कि आप जैतून लगाएं, अंजीर लगाएं, इस तरह के अंगूर लगाएं। आज आप जाके देख लें, दोनों तरफ लाखों लाख दरख्त लगे हुए हैं। वो पूरे इलाके की मईशत ठीक हो गई है, लोग खुशहाल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यही काम इंशाअल्लाह गवर्नमेंट कर देगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, अगर मैं कुकिंग ऑयल मार्केट से ख़रीदता हूँ किसी अच्छी कंपनी का, तो मेरा ख्याल है 500-550 रुपये लीटर है। बिल्कुल ठीक है। ठीक है। और यही अगर मैं किसी स्टोर से एक्स्ट्रा वर्जन ऑयल ये ऑलिव का लेता हूँ तो वो तकरीबन 2000 रुपये लीटर तो होगा कम से कम। बिल्कुल ठीक है। तो सर, हम तो ये 600 रुपये वाला ऑयल यूज़ कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ये 2000 रुपये वाला ऑयल यूज़ करें और वो भी फ्री में करें, तो ये तो ख्वाब दिखा रहे हैं आपसे। देखिए भाई, ख्वाब देखे बगैर और ख्वाब दिखाए बगैर कोई काम नहीं होता। बुनियादी चीज़ ये है कि मैं तो वो तरकीब बता रहा हूँ ना जिसमें मुफ्त में ऑयल मिलेगा, मुफ्त में, यानी किसानों को तो मुफ्त मिलेगा ना। अगर मेरे इलाके में लाखों दरख्त हैं और मैं उनके फल से, और वो दरख्त कुदरत ने लगाए हैं, मैंने लगाए भी नहीं है, तो उनके दरख्त से अगर मैं फल तोड़ के ऑयल निकाल रहा हूँ तो मुझे तो तकरीबन फ्री मिल रहा है ना। तो मैंने उसको 2000 रुपये लीटर क्यों बेचना है भाई? कुछ मुझे खुदा का खौफ भी होना चाहिए। अच्छा, मुझे खुद अगर इस्तेमाल करना है, मुझे तो ख़रीदना ही नहीं है, मुझे तो फ्री में मिलेगा ना वो। तो देखिए, ऑलिव ऑयल जो है ना अभी बहुत महंगा है पाकिस्तान में, लेकिन क्या मुस्तक़बिल में भी इतना महंगा रहेगा? ऐसा नहीं होगा। एक रियलिस्टिक प्राइस हो जाएगी। देखिए, डिमांड सप्लाई का मसला है ना, अभी डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, और सप्लाई बढ़ रही है। तो एक रियलिस्टिक जाके ना प्राइस पे आके रुक जाएगा। इंशाअल्लाह इसकी प्राइस भी कम होगी, इसकी अवेलेबिलिटी बढ़ेगी, और इसकी प्राइस उतनी ही होनी चाहिए जिसमें एक आम आदमी अफोर्ड कर सकता है। और ये कोई मुश्किल बात नहीं है, क्योंकि ऑलिव के साथ एडवांटेज ये है कि ये हज़ारों साल चलने वाला दरख्त है। ये एक दफ़ा लगा लिया आपने, सैकड़ों साल चलता रहेगा। तो कोई वजह नहीं है कि ऑलिव ऑयल की प्राइस नीचे ना आए और लोगों के लिए ना अफोर्डिंग ना बन सके। लोग अफोर्ड कर सकेंगे इसको फ्यूचर में, इसकी पैदावार बढ़ने दें बस आप। और जंगली जैतून का तेल अगर मार्केट में रेगुलर आने लग जाएगा, भाई वो क्यों महंगा बिकेगा? मेरी समझ नहीं आता। एक चीज़ फ्री में मिल रही है, कुदरत ने दी हुई है, उसका जो ऑयल है वो महंगा क्यों बिकेगा? सस्ता बिकना चाहिए। जंगली पौधा तो वो है जो
پاکستان میں آپ نے کہا کہ 8-9 کروڑ پودے ہیں جن پہ پھل آتا ہے اور ہم ان سے آئل نکال سکتے ہیں. اور ایک اگر کوئی ذمہ دار اپنی زمین پر لگاتا ہے, بیج بوتا ہے, اس کے بعد وہ درخت بنتا ہے اور اس کے بعد اس کا پھل نکلتا ہے, تو اس کوالٹی میں جو جنگلی ہے اور یہ والا جو پودا جو ایک کسان نے لگایا اور اس کو دیکھا اور اس سے پھل لیا, ان دونوں کی جو فصل ہے اس میں کیا فرق ہوگا؟ کوالٹی کا فرق آئے گا؟ نہیں, پھل کے سائز کا فرق ہے اور کوئی فرق نہیں ہے. پھل کے صرف پھل چھوٹا ہوتا ہے, اس کا پھل بڑا ہوگا. اچھا, اور کوالٹی سیم ہوگی؟ نہیں, کوالٹی زیادہ اچھی ہوتی ہے اس کی. بھائی دیکھیں, وائلڈ جو ہے نا آرگینک ہے. اچھا, جنگلی زیادہ کی کوالٹی زیادہ اچھی ہے؟ اس لیے کہ نہ اس میں کھاد ڈال رہے ہیں آپ, نہ کوئی اسپرے کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں نا, تو وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرتی تحفہ ہے. یہ آپ نے سنا ہوگا نا, مراکش میں موراکو گولڈ کے نام سے آئل ہے, وہ وائلڈ آلیو کا آئل ہوتا ہے, وہ مہنگا ترین آئل ہے. اچھا, تو بہتر آئل ہے, بہت اچھی کوالٹی کا ہائی کوالٹی آئل ہے, آرگینک آئل ہے, 100% آرگینک ہے وہ چیز. تو وائلڈ میں لیکن کیونکہ پھل کا سائز چھوٹا ہوتا ہے تو ظاہر ہے آئل کم نکلے گا. کم سے مراد یہ کہ کیونکہ پھل کم لگیں گے نا, 100 کلو لگیں گے, وہی اگر آپ بڑے سائز کا آلیو لگائیں گے تو زیادہ پھل نکلے گا اس میں سے. اوور آل پاکستان میں پوٹینشیل ہے کتنا اگر ہم کوشش کریں تو؟ یہ تمام جو جنگلی پودے ہیں یہ, اور ہم خود سے بھی جو ہے وہ ایگریکلچر کی طرف توجہ دیں اور کاشت کریں, تو ہم کتنا جو ہے وہ زیتون پیدا کر سکتے ہیں پاکستان میں؟ پاکستان میں زیتون اتنا ہم پیدا کر سکتے ہیں کہ پاکستان کو جو ایڈیبل آئل کا امپورٹ بل ہے وہ آدھا رہ جائے گا. اور کیونکہ پاکستان میں دیکھیں ویسٹ لینڈ جو ہے نا, جو بہت اچھی زمین نہیں ہوتی ہے. اب چکوال کی زمینیں آپ جا کے دیکھیں گے, اوپر نیچے زمینیں, بلوچستان ہے, کیونکہ زیتون کو پانی کم چاہیے. یہ بہت ہارڈی پلانٹ ہے, یہ بہت خراب زمین پر بڑے اچھے طریقے سے ہو جاتا ہے. پہاڑوں میں, ایسی جگہوں پہ دیکھیں جہاں جنگیں ہو رہی ہیں, فلسطین ہو گیا فرض کریں, شام ہو گیا, برابر میں افغانستان ہے, وہاں درخت ہیں اور جنگ کے دوران بھی وہ چلتے رہے, درخت پھلاتا رہا ان کے اوپر. تو یہ نا بڑا ہارڈی پلانٹ ہے. یہ پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 10-12 سال میں اتنے بڑے پیمانے پہ کاشت ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایڈیبل آئل کا بل جو ہے نا وہ آدھا ہو جائے. اگر اس وقت $5 ارب ہے تو $2.5 ارب ہو جائے, اور بے پناہ لوگوں کو جو ہے نا روزگار میسر آئے گا انشاءاللہ. کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. بلوچستان پورا خالی پڑا ہوا ہے, بلوچستان میں آلیو لگ سکتا ہے, لگنا شروع ہو گیا ظاہر ہے. دیکھیں 2020 سے پہلے یہ کیفیت تھی کہ مجھے خود جو ایگریکلچر کے ماہرین کہتے ہیں کہ ہم مفت میں پودے بانٹا کرتے تھے اور کسان کہتے تھے ہمیں نہیں لگانا. اور اب صورتحال یہ کسان ان کے پیچھے ہے, وہ بھاگ رہے ہیں آگے کے پودے نہیں ہیں ہمارے پاس. اب بالکل گیم چینج ہو چکا ہے. بالکل چینج. پودے ہم امپورٹ کرتے ہیں؟ پودے کہاں سے آتے ہیں؟ پہلے امپورٹ کرتے تھے. دیکھیے پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ آلیو جو ہے نا وہ بیج سے تو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. یہ کٹنگ سے ہوتا ہے یا ایک گھٹی کا طریقہ ہوتا ہے جس میں آپ درخت پہ نا مٹی باندھ کے اس سے پودے بناتے ہیں. تو گھٹی سے لگتا ہے, کٹنگ سے لگتا ہے. پاکستان میں گزشتہ سال سے پہلے اٹلی سے, اسپین سے, ترکی میں, تیونس سے, فلسطین سے, لبنان سے, دنیا کے بہت سے ملکوں سے پودے منگوائے گئے ہیں. زیادہ آتے تھے اٹلی سے اور اسپین سے. الحمدللہ گزشتہ سال پاکستان نے کوئی پودا امپورٹ نہیں کیا ہے. یہاں اب 20 سے زیادہ رجسٹرڈ نرسریز ہیں, اور یہ ہمارے ماہرین کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے پاکستان میں آلیو کی 32 سے زیادہ ورائٹیز کو اسٹیبلش کر دیا ہے. اور 6-7 کمرشل ورائٹیز ہیں جو پاکستان میں بڑی نرسریز ہیں, اظہار والوں کی نرسری ہے. اب پاکستان پودے امپورٹ نہیں کر رہا بلکہ سارے پودے خود پیدا کر رہے ہو. سر دنیا میں جو سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے آلیو آئل کا وہ غالباً اسپین ہے. جی ٹھیک ہے, ذرا کچھ نمبرز میں ذرا سمجھائیے گا کہ اسپین سب سے زیادہ جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے آلیو آئل, اور اگر پاکستان میں یہ کام شروع ہو جائے تو اس کے پاس کتنی جو ہے وہ زمین ہے جس کے اوپر وہ کاشت کرتا ہے, اور پاکستان میں کتنی زمین پر ہو سکتا ہے؟ تو ذرا یہ نمبرز میں ذرا سمجھائیے گا. ایک عام آدمی کو سمجھنے کے لیے یہ ہے کہ دیکھیں اسپین میں نا ایک کام ہو رہا ہے ہزاروں سال سے, اٹلی میں, اسپین میں. پاکستان میں ابھی شروع ہوا ہے, یعنی باقاعدگی سے ابھی شروع ہوا نا. مشہوری تو 2020 کے بعد ہوئی, لیکن 2000 سے اس کے بعد آن ورڈس تو پاکستان کی تو 2-3 دہائیوں کی کہانی ہے. اسپین ہزاروں سال سے کر رہا ہے کام یہ, تو ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے اس سے. وہاں پر جو ہے نا 2.6 ملین ہیکٹر پہ آلیو لگا ہوا ہے. 2.6 ملین ہیکٹر. پاکستان میں لگا ہوا ہے 46,000 ایکڑ پہ جو کلٹیویٹڈ ہے. باقی تو آلیو جو وائلڈ آلیو ہے وہ تو سینکڑوں مطلب ہزاروں ایکڑ پہ لگا ہوا ہے. یقین جنگل کے جنگل بھرے پڑے ہیں. تو جنگلی زیتون کے معاملے میں پاکستان بہت ریچ ہے. اچھا, اسپین سے بھی ریچ ہے؟ ہاں ظاہر ہے بھائی, اسپین میں تو دیکھیں جنگلی زیتون کی ضرورت نہیں ہے نا ان کو, تو وہ تو ہزاروں سال سے کلٹیویٹ کر لیا تھا. تو پاکستان جنگلی زیتون کے معاملے میں دنیا میں نمبر 1 ہے.
لیکن اسپین جو ہے یا اٹلی جو ہے یا ترکی ہے، تیونس ہے، یہ ممالک وہ ہیں جو کلٹیویٹڈ زیتون کے مقابلے میں ہم سے بہت آگے ہیں، لیکن پاکستان میں جو قابل کاش رقبہ ہے وہ اسپین سے زیادہ ہے اولیو کے لیے. اور کیونکہ پانی کم، دیکھیں سیب کو بہت پانی چاہیے، پریشان ہیں آج کل سیب کے کاشتکار جو ہے، اولیو کو پانی بہت کم چاہیے، تو بہت اچھا ریپلیسمنٹ ہے کہ اولیو لگا لے آدمی. صحیح. وہ لگنا شروع ہو گیا الحمدللہ. اس وقت تو بہت بڑے پیمانے پر جو ہے نا سارے ادارے ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، اور عام آدمی کو بہت اچھی طریقے سے پتہ چل چکا ہے کہ بھئی اولیو لگاؤ اور سینکڑوں سال تک فائدہ پہنچے گا. مطلب دیکھیں پاکستان کے کسان تو بہت محنتی ہے، بہت کم پیسوں پہ بہت اچھا کام کرتا ہے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان اولیو میں اگلے 20-50 سالوں میں آگے نہ نکل سکے. انشاءاللہ ضرور نکلے گا. اچھا سر، مجھے کوئی ابھی کے نمبر دیں کہ اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ زیتون کتنا پیدا ہو رہا ہے، ہم اس سے آئل کتنا حاصل کر رہے ہیں، اور یہ سیل کہاں ہو رہا ہے؟ مقامی مارکیٹ میں سیل ہوتا ہے یا اسے ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں اس وقت میں نے گزارش کی نا آپ سے کہ 46,000 ایکڑ پہ زیتون کے پودے لگ چکے ہیں، اور جنگلی اس کے علاوہ ہیں؟ جنگلی تو اس کے علاوہ ہیں، جنگلی تو کروڑوں میں ہے نا. ابھی اس کی کنزمپشن لوکلی ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ دیر میں آئل ہوا وہیں لوگ خرید لیتے ہیں، پشاور میں نکلا وہیں لوگ خرید لیتے ہیں، اس لیے کہ اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، سپلائی بہت تھوڑی ہے. لیکن انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ اتنا ہو جائے گا کہ ڈیمانڈ سپلائی کا گیپ فل ہو جائے گا. دوسری بات ہے کہ وہ لمیٹڈ لیول پہ نا ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے پاکستان سے. یہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے، افریقہ کے کچھ ممالک میں، یو اے ای میں اور کچھ اور ملکوں میں پاکستان سے ایکسپورٹ بھی شروع ہو چکی ہے اولیو آئل کی، کیونکہ کوالٹی بہت اچھی ہے. پاکستان کا جو آئل ہے نا، اور پاکستان کے جو اولیو کے مختلف ورائٹیز ہیں، ان میں اور اسپین کے اور ترکی کے اور اٹلی کے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. دنیا کے بہت بڑی بڑی لیب سے ٹیسٹ ہوئے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے کوالٹی میں. تو لوگ بالکل اطمینان کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو اولیو ہے اور اٹلی کا اولیو ہے، اسپین کا اولیو، یہ سیم چیز ہے، کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ وہیں سے تو آئے ہیں پودے یہ. اچھا، اس میں جو بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کی برانڈنگ ظاہر ہے چھوٹے علاقوں میں نہیں ہو سکتی. اصل میں لوکل لوگوں کو نا، ینگ لوگوں کو، میں کراچی کے جو نوجوان ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس کام میں آگے آئیں، اولیو کے پھل خریدیں جا کے جہاں یہ پیدا ہو رہے ہیں، وہاں سے کراچی لے کر آئیں، آئل نکلوائیں اور برانڈنگ کریں. کیونکہ کمرشل مارکیٹ تو کراچی ہے، لاہور ہے، اسلام آباد ہے. جب تک کراچی کے لوگ، لاہور کے لوگ اس کام میں نہیں آگے آئیں گے تو آپ کے لوکل برانڈز جو ہے نا وہ اسٹیبلش نہیں ہو پائیں گے. تو انشاءاللہ آئیں گے لوگ آگے اور اچھے برانڈز آئیں گے سامنے. ذرا ٹیکنیکل باتیں کر لیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر کسی کے پاس 1 ایکڑ کی زمین ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس میں اگر زیتون کاشت کرنا چاہ رہا ہے تو وہ کتنے درخت لگا سکتا ہے، اور اس کو پھل پکنے میں کتنا وقت لگے گا، اور کتنی فصل ہوگی، ہم اس سے کتنا آئل حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ تھوڑا سا ٹیکنیکل چیزیں بتائیے. دیکھیے اس سے پہلے نا میں ایک چھوٹی سی بات کر دوں کہ اولیو اصل میں کس کو اور کہاں پہ لگانا چاہیے. ٹھیک ہے، اولیو کے جو پھل ہوتے ہیں، اولیو کے درخت پہ پھل آنے کے لیے نا ایک مخصوص ٹیمپریچر چاہیے. یعنی پاکستان کے وہ علاقے جہاں موسم سرما میں، سردیوں کے موسم میں کم از کم 1.5 مہینے ٹیمپریچر 0 سے 7 ڈگری تک ہوتا ہو، فرام 0 to 7 ڈگری سینٹی گریڈ، جس کو ہم ٹیکنیکل لینگویج میں چلنگ آورس کہتے ہیں. تو زیتون کے اکثر ورائٹیز کو 300 گھنٹے کے چلنگ آورس چاہیے. 300 گھنٹے جو عام طور پہ 1.5 مہینہ 2 مہینے اگر اچھی سردی رہے، بھلے گرمی جتنی بھی ہوتی ہے، بھاولپور ہے جس طرح سے گرمی بہت ہوتی ہے، لیکن سردیوں کے موسم میں نا 300 گھنٹے ان کو مل جاتے ہیں. سرد موسم 0 to 7 ڈگری سینٹی گریڈ، اس میں اولیو فروٹنگ کر سکتا ہے. جس طرح کراچی ہے، کراچی میں یہ ٹیمپریچر نہیں ملتا، سندھ کے اکثر علاقوں میں ٹیمپریچر نہیں ملتا، اس لیے کراچی میں درخت لگ جائے گا، ویجیٹیو گروتھ ہو جائے گی، پھل نہیں آئے گا، پھل آنے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. لیکن پاکستان کے اکثر علاقوں میں، پنجاب میں، بلوچستان میں، کشمیر میں، KPK میں ٹیمپریچر ایسا ہوتا ہے، گرمی بھی ہوتی ہے اور سردی بھی ہوتی ہے، تو وہاں پر آرام سے اولیو آئے گا، پھل آئے گا اس میں درختوں پر. ایک دفعہ اگر کسی کے پاس 1 ایکڑ زمین ہے تو اس زمین میں وہ 135 پودے لگا سکتا ہے، اور 1 سے زیادہ ورائٹیز کے پودے اس کو لگانے چاہیے تاکہ اچھی فروٹنگ ہو، کراس پالینیشن ہو. بات یہ ہے کہ پھل آئے گا 4 سال کے بعد آنا شروع ہوگا. یعنی آپ نے پودا لگایا، اور عام طور پہ پھلوں کے جو درخت ہوتے ہیں نا ان میں 4 سال تو لگ جاتے ہیں. 4 سال 5 سال بعد کمرشل فروٹنگ آئے گی، 6 سال کے بعد. اس دوران میں کیا کرے بندہ؟ زمین تو اس کی انگیج ہو گئی. اس دوران میں وہ کرے انٹر کراپنگ، کہ وہ درختوں کے درمیان اتنا اسپیس رکھا جائے گا کہ درمیان میں اگر سرسوں لگانا چاہے، گندم لگانا چاہے، کوئی اور فصل لگانا چاہے، لیموں کے درخت چھوٹے سائز کے ہوتے ہیں وہ لگانا چاہے، جب تک اس کی کمرشل فروٹنگ شروع نہ ہو جائے.
جب تک اس کے پاس اتنا پھل نہ آنا لگ جائے کہ اس سے وہ خرچہ نکال سکے، کچھ پیسے کما سکے، اس وقت تک وہ کرے انٹر کراپنگ، یعنی درختوں کے درمیان فصل لگائے وہ. تو اس طرح انشاءاللہ اس کو ہر 6 مہینے بعد کچھ نہ کچھ فصلوں سے پیسے آتے رہیں گے، اور 5 سال 6 سال کے بعد پھر ظاہر آلو کے درختوں سے پیسہ آنا شروع ہو جائے گا. تو یہ کتنی فصل دیں گے اور کتنا آئل لے سکتے ہیں ہم؟ دیکھیے عام طور پہ نا ڈپینڈ کرتا ہے علاقے پہ. بلوچستان کے اندر جو آلو ہے اس میں 29% تیل بھی نکل رہا ہے. یعنی آپ نے آلو کے درخت لگائے، 5 سال کے بعد جب پھل آیا، پھل توڑا، آپ نے مشین میں ڈالا تو آپ نے 100 کلو سے 29 لیٹر تیل نکال لیا. پنجاب میں بعض جگہوں پہ کم بھی نکلتا ہے، 15%، 20%، بعض جگہوں پر 10% بھی نکلتا ہے، لیکن ایوریج جو ہے نا 20 سے 30% آئل نکلنا چاہیے. اسٹینڈرڈ یہی ہے کہ 20% سے زیادہ 30% تک نکل آتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر جب ایک بار ہم نے فصل لے لی، پھر دوسری فصل کے لیے دوبارہ 1 سال انتظار کرنا ہوگا. اصل میں پھلوں کے درختوں کے ساتھ نا ایک بات اور ذہن میں رکھنی چاہیے لوگوں کے، کہ کئی پھل ایسے ہوتے ہیں جو آلٹرنیٹ بیئرنگ کراپس کہلاتے ہیں. آلو بھی ان میں ہے، آم بھی ان میں ہے. 1 سال زیادہ فصل دے گا، 1 سال کم دے گا. یہ ذہن میں رکھنا چاہیے لوگوں کو. کم بات، یہ بہت ٹیکنیکل بات ہے. آلٹرنیٹ بیئرنگ کراپس کا پتہ نہیں ہوتا لوگوں کو. جیسے آم ہے نا، سندڑی 1 سال زیادہ پھل دے گا، 1 سال کم دے گا. آلو بھی 1 سال زیادہ دے گا، 1 سال کم دے گا. تو یہ ذہن میں رہنی چاہیے بات. ٹھیک ہے. اور اس پر کتنی انویسٹمنٹ آئے گی؟ آپ نے کہا کہ 135. پاکستان گورنمنٹ نے تو بہت آسان کر دیا نا. اب تو پودا مل رہا ہے 97 روپے کا. وہ پودا جو ہم اٹلی سے منگاتے تھے ہزار روپے کا، گورنمنٹ آف پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کی اسکیم ہے جو PSDP کی اسکیم ہے، ان میں 97 روپیز کا پودا دیتے ہیں آپ کو. وہ باقی تو کوئی خرچہ کوئی بھی منگوا سکتا ہے؟ کوئی منگوا سکتا ہے، جس کے پاس زمین ہے منگوا لے پودا، خرید لے ان سے وہ. اچھا فیاض بھائی، یہ بتائیں کہ پاکستان میں زیتون کہاں کہاں کاشت کیا جا سکتا ہے؟ ویسے تو آپ نے بتا دیا، جی مگر اسپیسیفک بڑے شہروں کے نام لے کے، علاقوں کے نام لے کے بتائیں کہ کہاں کہاں بیسٹ پیداوار ہو سکتی ہے. اور جب اس کا پھل ایک بار آنا شروع ہو جائے تو ہم کتنے سال تک اس سے پھل لیتے رہ سکتے ہیں؟ دیکھیے ایک بنیادی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اکثر وہ علاقے جہاں گرمی بھی پڑتی ہے اور سردی بھی پڑتی ہے، جہاں چلنگ آور 300 ڈگری ہے، وہاں پر جو ہے نا آلو لگایا جا سکتا ہے، وہاں فروٹنگ ہو سکتی ہے. اور پاکستان میں آلریڈی KPK، بلوچستان کے بہت سارے علاقے، اور کشمیر، پنجاب کے پہاڑی علاقے، ان تمام علاقوں میں آلو ہو سکتا ہے، آلو ہو رہا ہے. تو یہ سارے علاقے وہ ہیں جہاں پر چلنگ آورز ملتے ہیں. تو الحمدللہ یہ بہت ظاہر بڑی زمین ہے. تو اس کے علاوہ سندھ میں جو گورکھ ہل کا علاقہ ہے، پہاڑی علاقہ جو ہے، دیکھا ہو آپ نے شاید گورکھ ہل، وہاں پر میں نے 2020 میں دریافت کیے تھے جنگلی زیتون کے درخت. ہزاروں درخت ہیں، اور بتایا تھا میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے. تو گورنمنٹ نے نوٹس لیا، اور الحمدللہ وہاں پر پاکستانی فوج کا جو یہ گرین انیشیٹو کا پروگرام ہے بہت بڑے پیمانے پہ شروع ہو چکا ہے. میں بھی کل ہی وہاں گیا ہوا تھا. گورنمنٹ نے فوج نے یہ پلان بنایا ہے اس پروگرام کے تحت. وہاں اپنے آفیسرز اور اپنا اسٹاف وہاں پر انہوں نے رکھا ہے، اور وہاں پر آج کل گڑھے بنائے جا رہے ہیں، پودے لگائے جا رہے ہیں. مجھے ان کے ایک میجر فیاض ہوتے ہیں، میرے ہم نام ہیں، انہوں نے بتایا کہ اگلے 5 سالوں میں اس کے ایریا میں، اس پورے ایریا میں 50 لاکھ درخت لگائے جائیں گے، جن میں سے 5000 لگائے جا چکے ہیں، اور گرافٹنگ بھی ہو رہی ہے. میں نے خود دیکھے وہ درخت جو ہم نے 2020 میں بتایا تھا. تو الحمدللہ دیکھیں نا، آپ صرف ایک علاقے میں 50 لاکھ درخت. ہماری فوج تو چلیں کام کر رہی ہے، چلیں کوئی تو کر رہا ہے، اچھی بات ہے. مگر سر یہ فوج یہ کام کر رہی ہے، ہمارے جو حکمران ہیں جن کا یہ محکمہ زراعت جن کے انڈر آتا ہے، جو اس کو دیکھتے ہیں، وہ کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ اصل میں دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان میں زراعت کا جو پہلا انقلاب آیا تھا 60s میں، اس وقت تو ایک فوجی کی حکومت تھی. ٹھیک ہے، فوج جو ہے وہ بہت سارے اور کام بھی کر رہی ہے. ظاہر ہے کہ جنگ ہر وقت تو نہیں ہو رہی ہوتی، جنگ تو تھوڑے عرصے کے لیے ہوتی ہے. وہ بھی پاکستان میں جنگیں کتنی ہوئی ہیں آپ کو اندازہ ہی ہے، 65 میں ہوئی، 71 میں ہوئی، یا کچھ انٹرونشن کشمیر میں ہے. تو جنگ کے علاوہ فوج بہت سارے کام کر رہی ہوتی ہے. ان میں سے ایک بہت اہم کام یہ بھی ہے کہ پاکستان میں وہ رقبے جو ناقابل کاشت ہیں، جن پہ کاشتکاری نہیں ہو رہی ہے، ان کے پاس کیونکہ انفراسٹرکچر ہے، بہت بڑے بڑے ادارے ہیں، بجٹ بھی ہے، تو وہ اگر حکومتوں کے ساتھ مل کر اصل معنوں میں زراعت پہ کام کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو فائدہ ہی ہوگا اس سے. اس لیے کہ ڈیفیکلٹ ایریاز میں، ٹرائبل ایریاز ہیں یا گورکھ ہل جیسا علاقہ ہے نا، اس میں عام آدمی جا کے کام نہیں کر سکتا. راستے مشکل ہیں، جانا آسان کام نہیں ہے، وسائل چاہیے بہت. تو میرا خیال سے اچھا کام ہے، اور فوج ہو چاہے سول ادارے ہیں، ان کو آپس میں مل کے ہی کام کرنا چاہیے، تبھی جا کے پاکستان کی زراعت ترقی کرے گی.
लेकिन देखें एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का और एग्रीकल्चर का मिल के काम करना, कोई थिंक टैंक हो, प्राइवेट सेक्टर का मिल के काम करना लाजमी है। अगर ये 3 इदारे मिल के काम नहीं करेंगे तो पाकिस्तान फूड साइंसेस के अंदर इस पूरे फील्ड में बहुत पीछे रह गया है और बहुत पीछे रह जाएगा। बिलियंस ऑफ डॉलर की इंडस्ट्री है ये सिर्फ फूड प्रोसेसिंग की, पाकिस्तान बहुत पीछे है इसके अंदर। तो मैं तो आपके प्रोग्राम के ज़रिए हुकूमतों से भी, रियासती इदारों से भी दरख्वास्त करूँगा कि कोई थिंक टैंक बनाएं ज़राअत का, जिसमें एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और फूड साइंस के माहिरीन को शामिल किया जाए, ताकि पाकिस्तान जो है ना वैल्यू एडिशन से पैसे कमा सके। हम बिल्कुल भी वैल्यू एडिशन में बहुत पीछे हैं। बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है ना हम नुकसान कर रहे हैं अपने उन फसलों से जिनमें हम वैल्यू एडिशन के ज़रिए बहुत पैसे कमा सकते हैं। और ये सारे का सारा काम प्राइवेट सेक्टर है। लेकिन सबसे बड़ा एडवांटेज जो है, जिसकी वजह से मेरे जैसा आदमी जो अपनी फील्ड से बहुत पैसे कमा सकता है, वो इस फील्ड में इसलिए आया है। पैसे कमाने तो ज़ाहिर है कि मैं नहीं आया, मैं तो सोशल वर्क कर रहा हूँ। इसलिए आया कि इसमें ना बात पहुँचाना है आम आदमी तक। और मैं तो आपको भी ज़ाहिर है अप्रिशिएट भी करूँगा, शुक्रिया भी तो करूँगा कि भाई आपने तवज्जो दी। देखिए ज़राअत जो है ना पाकिस्तान में वो शोबा है जो 100% प्राइवेट सेक्टर है। एक किसान है, उसके पास ज़मीन है, उसे कोई भी माकूल आदमी बता दे कि यार आप इस ज़मीन पे ये चीज़ लगा लो, इस तरह लगा लो, बस इतना काम है। किसान लगाना शुरू कर देगा। देखें ये भी तो अलमी है ना, कहने को तो हम ज़रई मुल्क हैं, मगर गंदम हम इंपोर्ट करते हैं, कपास की अच्छी फसल होती है वो भी आखिर में हमें इंपोर्ट करनी पड़ती है, शुगर भी, हम चीनी भी इंपोर्ट करते हैं। तो ये कैसे ज़रई मुल्क है? हर चीज़ तो हमें आखिर में इंपोर्ट ही करनी पड़ती है सर। यार देखिए बात यह है कि मेरे पास गाड़ी हो और मैं ना चलाऊँ तो इसमें मैं किसी दूसरे को क्या कसूरवार ठहराऊँगा। मेरे पास हाथ है, मेरे पास कलम है और मैं कागज़ पर उठा के लिखूँ ना, तो मैं दूसरों को क्या बोलूँगा। असल मसला ज़रई मुल्क हैं, लेकिन कुछ पॉलिसीज़ ऐसी हैं, एक तो कंसिस्टेंसी नहीं है। हर कुछ दिनों बाद सेक्रेटरी चेंज, मिनिस्टर चेंज, गवर्नमेंट चेंज। असल में बाज़ मामलात पे ना बहुत कंसिस्टेंट पॉलिसीज़ की ज़रूरत है। गवर्नमेंट आए जाए, पॉलिसी वही रहनी चाहिए। अब ज़रा इनकलाब 60 के दहाई में आया तो 70 के दहाई में उस पर और काम होना चाहिए था, 80 में वो पता लगा कि वापस पैक हो गया। कैसा इनकलाब है कि मतलब चीज़ें तो हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इनकलाब में तो सब कुछ बदल जाता है, हमें एक्सपोर्टर होना चाहिए था। देखिए एक और गलत फहमी है पाकिस्तान में, आपको पता ही है कि क्या चल रहा है, आते हैं उसके ऊपर भी बात करूँगा। देखिए भाई पाकिस्तान में ना असल में हम लोग, सच्ची बात यह है कि अपने ऊपर मलामत ज़्यादा करने लग गए हैं और हम ना अपनी कामयाबियों की खुशी नहीं मनाते। उनका भी कसूर है जो बताते नहीं है नई नस्ल को। पाकिस्तान के ज़रई माहिरीन ने गैर मामूली खिदमात सर अंजाम दी है, जिनको आप अवार्ड का मुस्तहक़ भी नहीं समझते। भाई देखिए पाकिस्तान जब बना है तो उसकी आबादी कितनी थी, पाकिस्तान जब बना है तो गंदम की फ़ी एकड़ पैदावार कितनी थी, आप पाकिस्तान में कौन कौन सी फसलें लगाते थे, कौन कौन सी फसल होती थी यहाँ पर, बहुत ही कम पैदावार थी। 8-9 एकड़ मन जो है, 8-9 मन फ़ी एकड़ की पैदावार थी गंदम की। तो 7-8 लाख लोगों की या 15 लाख लोगों की फूड सिक्योरिटी एक अलग चीज़ है। 24 करोड़ लोगों को खाना फराहम करना, खुराक फराहम करना, ये मजाक बात नहीं है। आज पाकिस्तान में बारानी और नहरी मिला के ना एवरेज 29 मन फ़ी एकड़ पैदावार आ रही है, जो 47 में 8-9 मन फ़ी एकड़ पैदावार थी। और गंदम की क्वालिटी बहुत बेहतर हुई है। मिस मैनेजमेंट तो हमारा इंसानी कसूर है ना भाई। माहिरीन ने तो बहुत सारी चीज़ें पैदा कर दी हैं, उनको अगर प्रमोट नहीं किया जा रहा, उनको हुकूमतें अगर अप्रिशिएट नहीं कर रही हैं, नहीं कर रही हैं अगर, और माफियाज़ के भी इन्वॉल्वमेंट है माज़रत के साथ। मैं आपको एक छोटी सी बात और कहूँ आपके ज़रिए, मुझे जो है ना हमारे जो एग्रीकल्चर के माहिरीन से एक शिकवा है कि वो मीडिया के, सोशल मीडिया के इस्तेमाल में अब तक बड़ी सुस्ती बरतते रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूँ। मरी में आपका जाना हुआ है, 10 दफ़ा हम जाते रहते हैं ना मरी में एक इदारा है पंजाब गवर्नमेंट का, उसका नाम है हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन। उसमें 1955 में 1955 में एवाकाडो के पौधे मंगा के लगाए गए थे, वो अमेरिका से आए थे, 3 वैरायटीज़ के पौधे। इस वक्त वहाँ 100 फीट ऊंचे 100 से ज़्यादा दरख्त लगे हुए हैं, जिन पे मतलब सैकड़ों मन फल आ रहा है। उस दीवार के बाहर किसी को नहीं पता कि इस हिल फ्रूट स्टेशन में एवाकाडो हो रहा है 1955 से। ये कसूर है हमारे ज़रई माहिरीन का, हमारी हुकूमतों का, कि एवाकाडो दुनिया का महंगा तरीन एडिबल ऑयल है और पाकिस्तान में बेशुमार जगहों पे हो सकता है। उसमें 50% ऑयल होता है, 50%। इस कदर हाई वैल्यू क्रॉप है वो। KPK वगैरह में आप जाते हैं ना, हज़ारा मोटरवे पे, स्वात मोटरवे, दोनों तरफ पॉपुलर के दरख्त लगे होते हैं, जो लोग लगाते हैं और 4 साल बाद काट लेते हैं। मैं उनसे हाथ जोड़ कर दरख्वास्त करता हूँ, भाई आप ऑलिव लगाएं, आप एवाकाडो लगाएं,
آپ کروڑوں रुपए कमाएंगे इससे, बिला मुबालगा कह रहा हूँ आपको मैं, क्योंकि एवोकाडो तो इम्पोर्ट हो रहा है। इसी तरीके से जैसा एवोकाडो का मामला है कि जी लोगों को बताया नहीं गया, इस तरह एक पिकान नट आता है अमेरिकन अखरोट, 1972 से तरनाफ फार्म पेशावर पे दरख्त लगे हुए हैं उसके, लोगों को मालूम नहीं है। एक हेज़लनट होता है वो मरी में लगा हुआ है, पता नहीं है लोगों को। एक चेस्टनट होता है वो शिंक्यारी में लगा हुआ है, दरख्त बड़े बड़े फल आ रहे हैं उन पर, लोगों को पता नहीं है। तो मैं आप ही के ज़रिए, इस प्रोग्राम के ज़रिए दरख्वास्त करूँगा अपने एग्रीकल्चर के माहिरीन से कि अल्लाह के वास्ते आप अपनी मालूमात को ख़ुद तक महदूद न रखें, सेमिनार्स करें, सिम्पोजियम करें, फील्ड में जाएं, लोगों को बताएं कि भाई आप ये दरख्त भी लगाएं, आप पॉपुलर ना लगाएं, आप ये दरख्त लगाएं, आप कोनोकार्पस ना लगाएं, आप ये दरख्त लगाएं। तो इंशाअल्लाह सोशल मीडिया के इस दौर में जो है ना, मालूमात अब खुफिया रह नहीं सकती। जिस तरह 2020 में ऑलिव का एक इनकलाब आ गया, इस तरह बकिया चीज़ों को भी आ जाएगा इंशाअल्लाह। ठीक है। अच्छा फयाद भाई, आपका माशाल्लाह एग्रीकल्चर का काफ़ी एक्सपीरियंस है। अब ज़रा गंदम की बात कर लेते हैं। हालिया ये जो तनाज़ा चल रहा है गंदम का कि हुकूमत जो काश्तकारों ने काश्त की और अब हुकूमत ख़रीद नहीं रही, सर ये क्या मामला है? ज़रा मैं एक चीज़ ऐड कर दूँ। एक ब्रिटिश आदमी था जिसका नाम था जेम्स फ्रैंक मिचेल। उस आदमी ने पाकिस्तान की इस पूरे ख़ित्ते में 2 चीज़ें मुतारिफ़ कराई थी। एक मुतारिफ़ कराई उसने ट्राउट मछली। ट्राउट मछली यहाँ के दरियाओं में नहीं पाई जाती थी, वो स्कॉटलैंड की एक हैचरी से लेकर आया था, उसने कश्मीर में लगाई। पहले उसने बच्चे पैदा किए, ज़ाहिर है उसने हैचरी बनाई, और माशाल्लाह आप देखें कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स की ये इंडस्ट्री है। हज़ारों लाखों लोग इंडिया पाकिस्तान में ट्राउट से पैसे कमाते हैं, हम सब खाते हैं, ज़ाहिर है। तो वो आदमी ना फिशरीज़ का आदमी था, ना वो एग्रीकल्चर का आदमी था। उसको गवर्नर पंजाब ने ज़मीन दी थी पंजाब में, जहाँ ये मिचेल्स फार्म बना है। उसने दुनिया भर के मुख्तलिफ़ मुल्कों से पौधे लेकर आया था, इटली से लेकर आया था वो जैतून के पौधे लगाए उसने 1900 में कश्मीर में और उसमें। तो एग्रीकल्चर एक, मतलब मैं उससे बड़ा इम्प्रेस हूँ उस आदमी से, लोग नहीं जानते फ्रैंक मिचेल को, कि भाई वो एक ऐसा आदमी था जो एग्रीकल्चर का आदमी नहीं था, फिशरीज़ का बंदा नहीं था। उसने ट्राउट मछली इंट्रोड्यूस कराई पाकिस्तान में, उसने ऑलिव, माल्टा, बहुत सारे उसने फल मुतारिफ़ कराए। और ये जो पाकिस्तान में पहला ये इदारा बना जो ये मिचेल्स फार्म जो है ना, कि भाई जैम जेली वगैरह, ये उसी शख्स की देन है, उसने मुतारिफ़ कराया पाकिस्तान में। तो ज़ाहिर है कि हम भी ये फॉलो कर रहे हैं कि भाई इस फील्ड में ताल्लुक़ नहीं है हमारा, लेकिन कुछ ना कुछ एग्रीकल्चर पे काम कर रहा हूँ मैं। सही। अब हम आते हैं गंदम की तरफ। देखिए मुल्क में इस वक्त जो है ना, गंदम के हवाले से एक बहुत बड़ा बहरान पैदा हो गया है। किसान परेशान हैं, एहतजाज कर रहे हैं, सियासी जमातें बयान दे रही हैं, हुकूमत भी परेशान है कि करे क्या इस मसले को हल। ये मसला है ये कि पाकिस्तान में गंदम जो है ना स्टेपल फूड है, और हुकूमत पाकिस्तान 3 फसलों की प्राइस मुकर्रर करती है, गंदम की, कपास की और गन्ने की। 2 फसलें वो नहीं ख़रीदती, गन्ना और कपास ओपन मार्केट में बिकता है। गंदम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ख़रीदती है। बारदाना जिसे कहते हैं ना, जो एक बोरी होती है, वो बोरी किसानों को दी जाती है, इसे बारदाना कहते हैं। वो बोरी दी जाती है, किसान उसमें गंदम भरता है और गवर्नमेंट उसको ख़रीद लेती है। जो कीमतें ख़रीद गवर्नमेंट तय करती है इसे सपोर्ट प्राइस कहते हैं। सिंध ने तय की 4000, पंजाब में तय की 3900। इस साल या पिछले साल? इस साल, पिछले साल भी, इस साल भी। इससे पहले 2200 थी। ठीक है। 2022 में ये 2200 रुपये थी। ठीक है। अचानक से बढ़ के 4000 हो गई। किसान तो खुश हो गया, ज़मींदार तो खुश हो गया उसका, लेकिन इम्पैक्ट आया नीचे आटे की कीमत पे। बहरहाल इस साल किसानों ने सोच करके 4000 रुपये मन गंदम हो गई थी, बहुत बड़े पैमाने पे गंदम काश की, क्योंकि सिक्योरिटी होती है, गवर्नमेंट ख़रीद लेगी। जब वो किसान बेचने के लिए गया तो पता लगा कि गवर्नमेंट के पास तो बहुत गंदम है। तो वो गंदम कहाँ से आई? वो ख़रीद ही नहीं रही गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट नहीं ख़रीद रही, मुख्तलिफ बहाने। एक अजीब व गरीब बहाना किया गया कि आपकी गंदम तो गीली है जी। भाई गीली गंदम जो है, आप टेक्निकल किसी माहिर से पूछ लें, वो हार्वेस्ट हो ही नहीं सकता। यानी ये जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जिन लोगों ने भी ये बहाना घड़ा है ना, ये इंतहाई झूठा एक फसाना है, बेकार तरीन बात है। गीली गंदम हार्वेस्ट ही नहीं होती है। ये समझाएं कि हुकूमत क्यों नहीं खरीद रही? पहले तो हर दफ़ा खरीदती है ना, इस दफ़ा क्या हुआ है? इस साल ये हुआ है जनाब कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास गोदामों में गंदम मौजूद थी अच्छी खासी मकदार में, और प्राइवेट सेक्टर के ज़रिए निगरान हुकूमत में किसी अक्लमंद ने 30 लाख टन गंदम जो है वो इंपोर्ट करवा ली प्राइवेट सेक्टर के थ्रू पिछले सीज़न में, और नई फसल भी आने वाली थी। निगरान हुकूमत के दौर में 30 लाख टन गंदम इंपोर्ट करने का एक इजाज़तनामा मिल गया प्राइवेट सेक्टर को। लोगों ने यूक्रेन से गंदम इंपोर्ट कर ली। वो जब गंदम इंपोर्ट होके आई है तो कहाँ जाएगी? ज़ाहिर है गवर्नमेंट गोदामों में, गवर्नमेंट उसकी परचेज़र है। गवर्नमेंट के पास पहले ही गंदम मौजूद थी, 30 लाख गंदम पाकिस्तान में और आ गई। अब आई है फसल, तो फसल कौन खरीदेगा? तो
تو الٹیمیٹلی اس وقت گندم کا جو کمرشل مارکیٹ میں ریٹ مل رہا ہے وہ 3100 ہے. کسان اس بنیاد پہ لگا کے بیٹھا تھا, زیادہ لگائی کہ بھائی 4000 روپے فی من ریٹ ملے گا, تو گورنمنٹ خرید رہی ہے نہ جناب پرائیویٹ سیکٹر تو 3000 روپے کا ریٹ دے رہا ہے, بلکہ پنجاب میں اس سے بھی کم کا ریٹ دے رہا ہے. تو کسان سخت پریشان ہے. ہر آدمی گندم کو اسٹور نہیں کر سکتا, ہر آدمی کے پاس گنجائش نہیں ہوتی ہے. تو اس وقت کسان جو ہے نا وہ تو شدید پریشان ہے کہ وہ گندم کہاں بیچے, کیسے بیچے, اور اس کے نتیجے میں ہوگا کہ اگلی فصل کیسے لگائے گا وہ. اچھا, اس کا سارا فائدہ ہونا ہی چاہیے نا, روٹی کی قیمت کم ہو جائے سگنیفیکنٹلی. بھئی اگر 4000 کی جگہ 3000 تو روٹی کی قیمت بھی کم نہیں ہوگی. میں یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا, یہ تو ڈیمانڈ سپلائی مارکیٹ تو چلتی ہے نا, تو اگر اب سپلائی زیادہ آ گئی ہے تو پھر روٹی کی قیمت کیوں نہیں کم ہو رہی؟ آٹا کیوں نہیں؟ آٹا تو وہی ریٹ ہے سر. آٹا نہیں, دیکھیے نا اصل بات کیا ہے بھائی, پاکستان میں تو عجیب کام ہوتے ہیں نا. ایک ہوتا تھا پہلے پرائس کمیشن, وہ ختم ہو گیا, جو طے کرتا تھا چیزوں کے پرائس وغیرہ, وہ تو ہے نہیں نا اس وقت تو اوپن مارکیٹ ہے جس کی جو سر مرضی چلیں پرائس اوپن بڑھا. مارکیٹ بھی ہے تو اوپن مارکیٹ کا تو پہلا یہی اصول ہے نا, ڈیمانڈ اور سپلائی. اس وقت تو سپلائی بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے, آنے والے وقتوں میں بھی نظر آ رہا ہے کہ بہت زیادہ آئے گی, تو پھر قیمتیں کم کیوں نہیں ہو رہی؟ آٹا تو وہی ہے, روٹی بھی وہی ہے. ابھی تو خیر یہ جو لوکل گندم جو ہے نا, پاکستانی گندم, یہ تو ظاہر ہے ابھی پرچیز نہیں ہوئی نا لوگوں نے, نہ گورنمنٹ میں خرید رہی ہے نہ. اب پرائیویٹ سیکٹر اگر سستے میں خریدے گا اور اس کا امپیکٹ نیچے نہیں آئے گا, تو اس کا مطلب ہے کہ جو ہولڈنگ مافیا ہے نا, جو ہمارے یہاں لوگ چیزیں رکھ کے, اور مطلب جو فلور مل والے فائدہ اٹھائیں گے, جو بیچ کے لوگ ہیں فائدہ اٹھائیں گے, پبلک کو فائدہ اصولاً تو پہنچنا چاہیے. کامن سینس یہ کہتی ہے کہ جب گندم سستی خریدی جائے گی تو آٹے کے ریٹ بھی نیچے ہونا چاہیے اور عام آدمی کو روٹی بھی سستی ملنی چاہیے. اگر یہ نہیں ملا تو یہ ساری کی ساری مافیاز کی اور حکومتوں کی اپنا نااہلی ہے, سمجھ لیں مس مینجمنٹ ہوگا یہ, کہ حکومت کو اس سے انٹرسٹ نہیں ہے کہ جی پبلک کو سستی چیزیں ملیں. یہ انفارچونیٹ ہوگا بہت, اور لگتا یہی ہے کہ ہوگا تو یہی پاکستان میں اب تک کی تو ہسٹری یہی رہی ہے. ہر کچھ سال بعد گندم کے بحران کی خبریں چلائی جاتی ہیں, پھر گندم امپورٹ ہوتی ہے, پھر گندم ایکسپورٹ ہوتی ہے, اور کسان رل جاتا ہے. صحیح. چلیں سر, یہ بڑا المیہ ہے. چلیں, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. انشاءاللہ دوبارہ بھی آپ شکریہ سے آپ کا, انشاءاللہ.